बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। तमाम तारीफें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, अमेरिका में अब एक नए दौर का बाकायदा तौर पर आगाज हो चुका है। डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी कुर्सी पर बैठने के बाद उनकी पॉलिसीज पूरी दुनिया के हवाले से क्या होंगी, ना सिर्फ इसका ऐलान किया बल्कि अब उसके ऊपर ये अमल करते हुए भी हमें नजर आ रहे हैं। अमेरिका पूरी दुनिया से किस किस्म के ताल्लुकात चाहता है और किस किस्म के ताल्लुकात अगले 4 सालों में अमेरिका के दुनिया के हर मुल्क के साथ होंगे, फॉरेन पॉलिसी को किस तरह से लीड किया जाएगा, ये तमाम बातें डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी पहली तकरीर के अंदर बड़ी वाज़ेह कर दी। डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया में तीसरी जंग अज़ीम के जो खतरात थे इस हवाले से भी खुलकर बात की और अमन की बात आपको डोनाल्ड ट्रंप करते हुए नजर आएंगे और जो उन्होंने कहा उसे पूरा करके दिखाया। अफगानिस्तान के अंदर जो सिचुएशन है इसे अमेरिका किस नज़र से देखता है, इसराइल और फ़लस्तीन की जो जंग जारी है इसे रुकवाने में अमेरिका का क्या किरदार था और कैदियों का एक्सचेंज जिस तरह से हमने होते हुए देखा, ये तमाम चीज़ें आपको डोनाल्ड ट्रंप के उन ऐलानात और फिर जो वो बातें कर रहे हैं और जिस तरह उसके ऊपर अमल कर रहे हैं, आपको पता चल जाएगा कि आने वाले 4 साल डोनाल्ड ट्रंप के किस किस्म के होंगे। और अगर आप पिछले 3 दिनों को डोनाल्ड ट्रंप के जो उनके ऑफिस में गुजरे अगर आप उठाकर देखें ना, तो आपको अगले 4 सालों की खबर मिल जाएगी। डोनाल्ड ट्रंप किस किस्म का अमेरिका बनाने जा रहे हैं और वो अमेरिका पूरी दुनिया में किस तरह से अपना इन्फ्लुएंस क्रिएट करेगा और इस सफर में उसे किस मुल्क के साथ किस तरह के ताल्लुकात जो हैं वो बनाने हैं। अगर आप इस लिस्ट को उठाकर देखें ना, जो ऑथ टेकिंग सेरेमनी में जिन लोगों ने शिरकत की, तो आपको यहां से भी पता लग जाएगा कि अमेरिका के बतौर रियासत क्या ताल्लुकात होंगे किसी भी मुल्क के साथ और डोनाल्ड ट्रंप के अपने जो जाती ताल्लुकात हैं वो किसी भी मुल्क के साथ कैसे हैं। मिसाल के तौर पर पहला फोन गया है सऊदी अरब से डोनाल्ड ट्रंप को और पता ही चल रहा है कि अगले 4 सालों में $600 अरब की सरमायाकारी सऊदी अरब जो है वो अमेरिका में करने जा रहा है। पाकिस्तान सर कहां पे स्टैंड करता है? पाकिस्तान इस लिस्ट में कहीं भी स्टैंड नहीं करता। होना तो ये चाहिए था ना कि कम से कम हमें भी कोई दावत आती, किसी को बुलाया जाता, कम से कम हमारे लोगों को इनविटेशन दिया जाता। पाकिस्तान की एक स्ट्रेटेजिक पोजीशन है। हमने 20 साल जो अमेरिका अफगानिस्तान से नहीं निकल सका, हमने एक झटके में उसे वहां से निकलवा दिया और इमरान खान ने डोनाल्ड ट्रंप का साथ दिया। लेकिन क्या हुआ कि हम उस लिस्ट में शामिल भी नहीं हो सके, हम वेटिंग लिस्ट में भी नहीं थे, बल्कि हम कहीं भी नहीं थे। सर पिछले कई बरसों से बल्कि कई दहाइयों से पाकिस्तान ने कभी भी व्हाइट हाउस के अंदर ना अपना केस सही तरह से लड़ा नहीं है। हम हमेशा से लाइन में लगे हुए हैं और हम अपने आप को पेश करते हैं इस्तेमाल होने के लिए। कभी भी हमने पाकिस्तान के जो हालात हैं उन्हें अपनी आवाम के लिए इस्तेमाल नहीं किया कि जनाब हमारी स्ट्रेटेजिक पोजीशन देखें, आप हमारी आवाम के लिए क्या करेंगे। हमें सिर्फ खैरात मिलती है अमेरिका से या डॉलर मिलते हैं और बदले में हमारे अड्डों को किराए पर दे दिया जाता है। ये पाकिस्तान का हमेशा से रोल रहा। तो हम उस लिस्ट के अंदर कैसे लैंड करते? तो सवाल ये जो है इसका जवाब ये होगा कि हम उस लिस्ट में कभी पहुंच ही नहीं सकते, क्योंकि पिछले कई दहाइयों से हमने ये कोशिश ही नहीं की। कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं इन पिछले 3 से 4 दिनों के अंदर अमेरिका में, और पाकिस्तान कहां पर स्टैंड करता है। अमेरिका ने बड़ा वाज़ेह पैगाम दे दिया। मिसाल के तौर पर वो दुनिया की एक बड़ी इकोनॉमी भारत के साथ ताल्लुकात चाहता है, इसलिए उन्होंने उनको इन्विटेशन दिया। और आप देख लें कि ना सिर्फ ये रियासत के लिए एक पैगाम था, बल्कि वहाँ के जो बिजनेसमैन है वो भी आपको ऑथ टेकिंग सेरेमनी में नजर आएंगे। लेकिन पाकिस्तान का ना कोई बिजनेसमैन था, ना कोई सफारतकार था, ना पाकिस्तान में से किसी को बुलाया गया। अगर आप हुकूमत में बैठे हुए लोगों की अगर बातें सुने ना, मिसाल के तौर पर मरिया लोधी ने खुद से ये कहा कि ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी सफारतकारी की नाकामी है और पाकिस्तान ने कभी भी अपना जो केस था अमेरिका के सामने सही तरह से बिल्डअप ही नहीं किया। और सफारत खाने को देखना चाहिए था, फॉरेन ऑफिस को ये देखना चाहिए था हमारी पॉलिसीज कहाँ स्टैंड करती है, और हमें प्लेस सिक्योर करनी चाहिए थी। लेकिन हम ये प्लेस सिक्योर नहीं कर सके, ना रियासत की सतह पर, ना जाती हैसियत में, ना कोई हमारा दोस्त निकला जो हमें इस लिस्ट के अंदर डाल देता। व्यूअर्स, कहने को तो ये एक ऑथ टेकिंग सेरेमनी थी, लेकिन आइंदा 4 बरस पूरी दुनिया में डोनाल्ड ट्रंप के जिस तरह से एक नए दौर का आगाज हो चुका, इसका एक फर्क जो है वो पाकिस्तान के हालात के ऊपर भी पड़ेगा। अब ये जो डेवलपमेंट्स हुई हैं पिछले 3-4 दिनों के अंदर, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा उन्होंने कोशिश की कि वो इस लिस्ट के अंदर
किसी तरह उनका नाम आ जाए और वो जाकर तस्वीरें उतरवाएं और कम से कम अपनी अहमियत जो है उसे उजागर करें। सर, रियासतें ऐसे बिहेव नहीं करती होती। रियासत का रियासत के साथ एक ताल्लुक होता है। रियासत को रियासत के तनाजुर में देखना चाहिए। और क्यों आप पाकिस्तान की आवाम को इस तनाजुर में, क्योंकि आपने कभी वेटेज नहीं दी, तो आपके जहन में कभी ख्याल भी नहीं आया होगा कि आप पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हैं, आप शख्सियात की नुमाइंदगी नहीं करते। और यही अनफॉर्चुनेट हुआ एक इंसिडेंट अमेरिका के अंदर। अब जो डेवलपमेंट्स हुई हैं पिछले 3 दिनों में, मैं कुछ आपके सामने इसकी एक टाइमलाइन रख देता हूं। जो विल्सन हैं जी, उनकी तरफ से एक ट्वीट किया गया, चूंकि बताया जाता है कि हमारे जो वज़ीर दाखिला थे वो अमेरिका में मौजूद थे, उनकी मुलाकातें हुई, पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल पर खबरें चलती हैं। हामिद मीर साहब ने इस चीज़ को पॉइंट किया कि इस तस्वीर के जी 2 रुख हैं। जो विल्सन, उनसे मुलाकात हुई और फिर उसके फौरी बाद जो है वो एक ट्वीट कर दी जाती है। ट्वीट में जो विल्सन क्या कहते हैं कि इमरान खान की रिहाई, फ्री इमरान खान। और अब तक इस ट्वीट को व्यूअर्स तकरीबन कोई 32 लाख लोग जो हैं वो देख चुके हैं। अच्छा, अब ये मोहसिन नकवी साहब की मुलाकात हुई और फिर उसके बाद ये कहा गया कि रिपब्लिकन सेनेटर्स से मुलाकात हुई है और ये मुलाकात जो थी बहुत ही अहमियत की हामिल थी। और पाकिस्तान कहाँ पर स्टैंड करता है, मज़ीद ताल्लुकात हम बेहतर चाहते हैं, ये हमें पाकिस्तान के मीडिया ने एक भाषण दिया। फिर एक और मुलाकात हुई और कांग्रेस के रुकन है जी, उनकी एक तस्वीर भी वायरल हुई जैक बर्गमैन के साथ। और उस मुलाकात के फौरी बाद क्या होता है, एक और ट्वीट आ जाती है और उसके अंदर उन्होंने लिखा है, द फैक्ट्स आर स्ट्रेट फॉरवर्ड, इट्स नो टाइम टू मिन्स वर्ड्स, फ्री इमरान खान। कि भाईजान टाइम ज़ाया ना करें, लफ्ज़ों से मत खेलें, शुगर कोर्ट स्टेटमेंट्स नहीं हमें चाहिए, आप इमरान खान को रिहा करें। मुझे लगता है ये कि जब ये मुलाकात हुई है तो शायद होमवर्क पूरा नहीं था। आप को चाहिए ये था कि आप अपना होमवर्क करते कि ये इमरान खान के बारे में क्या सोचते हैं, पाकिस्तान के हालात के बारे में इनकी क्या पोजीशन है। और वो मिलने के लिए चले गए तो फिर उन्होंने फौरी उसके बाद जो ट्वीट कर दिया। अब उस मुलाकात के अंदर क्या गुफ्तगू हुई, जो फीड किया जा रहा है, हम उसे सिर्फ पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन सर, इन ट्वीट से पता लग गया कि वहां पर क्या मुलाकात में गुफ्तगू हुई होगी। इमरान खान और पाकिस्तान के हालात के बारे में पूछा गया होगा। चूंकि मुलाकात के फौरी बाद ये ट्वीट करना, ये यकीनन ये सबसे बड़ी दलील है कि ये सवाल पाकिस्तान की रियासत से उठाया गया कि इमरान खान की रिहाई जो है वो की जाए। और अमेरिका में जो हुक्मरान जमात है, इसके लोग ये बात मानने को तैयार नहीं कि इमरान खान के केसेस जेन्युइन हैं और जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का उन्हें सामना करना पड़ा, इसमें कोई हकीकत नहीं है। अमेरिका की हुक्मरान जमात के लोग मुतालबा कर रहे हैं कि रिहा करो इमरान खान को। व्यूअर्स, ये जो ट्वीट्स की गई और उससे पहले जो मुलाकात हुई, इसकी एक बहुत बड़ी सिग्निफिकेंस है। जिन लोगों ने कोशिश की कि वो तस्वीरें उतरवा कर या फिर अमेरिका के साथ ताल्लुकात की कोशिश करेंगे, सफारती मामलात ऐसे नहीं चलते, रियासतें ना ऐसे बिहेव करती हैं। अगर आप ये जैक बर्गमैन की टाइमलाइन पर जाकर देखें जहां पर ये ट्वीट किया गया, तो आपको पता लग जाएगा कि ये किस किस्म के शख्सियत के मालिक हैं और इनकी पेनिट्रेशन कैसी है, और फिर रिपब्लिकन जमात से इनका ताल्लुक है, और दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप के ये कितने करीब है। इनकी एक ट्वीट है जी, और इस ट्वीट में उन्होंने लिखा, और ये डोनाल्ड ट्रंप के साथ आपको नजर आ सकते हैं, जिसमें ये कहते हैं कि ऑनर्ड टू जॉइन द प्रेसिडेंट ट्रंप एंड सम ऑफ माय कोलीग्स दिस वीक एंड टू डिग इट टू द वर्क वी हैव अहेड ऑफ अस एज वी सीक टू कीप आवर प्रॉमिसेस टू द अमेरिकन पीपल। और आपको इनकी अहमियत जो पता चल जाएगी। अब ये कैसे मुमकिन है कि जो मुलाकात इनकी हुई वहाँ पर ये मुद्दा ना उठाया गया हो, कोई जाकर आपको अपना तारुफ ये करवाए कि जनाब मैं पाकिस्तान से हूँ और मैं आपके डोनाल्ड ट्रंप से पाकिस्तान जो है वो चाहता है कि बेहतर ताल्लुकात हों, तो वहाँ पर इमरान खान का मुद्दा ना उठाया गया हो या उनसे सवाल ना किया गया हो। और ये भी कैसे मुमकिन है कि एक शख्स जो डोनाल्ड ट्रंप के साथ वीकेंड गुजारता है अपने कुलीग्स के साथ, और वहाँ पर भी इस मुद्दे को कभी ना उठाया गया हो या आने वाले दिनों में ना उठाया जाए, तो ये सर मुमकिन नहीं है। अभी तो मामला सिर्फ ट्वीट्स की हद तक था। कुछ लोग ये भी खबर दे रहे हैं अमेरिका के अंदर, जब मैंने इस हवाले से कुछ फॉलोअप लेने की कोशिश की, तो ये बताते हैं कि अगले 2 से 3 हफ्तों में ये बाकायदा तौर पर पैगाम जो है वो दे दिया जाएगा। वैसे अगर आप 3-4 ये जो दिन थे डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्शन जीतने के बाद और फिर उनकी हल्फ बर्दारी की जो तकरीब थी उससे पहले की और फिर बाद की, अगर आप इसे एनालाइज करें तो आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान इस लिस्ट के अंदर शामिल नहीं है। पाकिस्तान बतौर रियासत भी नहीं था और पाकिस्तान बतौर दोस्त यहाँ से किसी शख्सियत को भी मदऊ नहीं किया गया। इसका मतलब क्या है कि बाइडेन सरकार
پاکستان کی موجودہ سرکار کے ساتھ سنک تھی، اور جہاں تک ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کا تعلق ہے تو انہیں یہ بات بخوبی معلوم تھی کہ پاکستان کے تنازع میں بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے تعلقات موجودہ حکومت کے ساتھ ہیں، تو لہٰذا ہم ان کے ساتھ نہیں چل سکتے کیونکہ ان کی پالیسیز بائیڈن سرکار کے ساتھ سنک تھی نتھی تھی، تو ہماری پالیسیز جو ہے ان کے ساتھ نہیں چلیں گی۔ پاکستان نے کبھی بھی اپنی سفارتکاری کو صحیح طرح استعمال نہیں کیا۔ ہمارا فورن جو آفس ہے وہ کہاں پر ہے؟ وہ لاپتہ ہے۔ کچھ معاونین انہوں نے رکھے ہوئے ہیں اور ترجمان وہ آپ کو خبر دے دیتے ہیں، ریئیکشن دینا ہو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے پوچھ کر۔ آپ کو بھی یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب جب پرائم منسٹر تھے نا، تو انہوں نے بھی فورن منسٹری اپنے پاس رکھی، اور کیوں رکھی؟ اس کی ایک وجہ تھی، وہ چاہتے تھے کہ دنیا کے جتنے بھی ممالک ہیں وہ جو پاکستان کا موقف ہے اسے کنٹرول کر سکے، کیونکہ وہاں پہ لڑائی ہو رہی تھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف کے درمیان۔ تو انہوں نے سرتاج عزیز کے ذریعے اور پھر فاطمی صاحب ہیں ان کے ذریعے فورن آفس کو چلانے کی کوشش کی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اب کیا ہو رہا ہے، شہباز شریف پرائم منسٹر، سمدھی صاحب ڈپٹی پرائم منسٹر، فورن آفس بھی ان کے پاس ہے، منسٹر ہیں، اور کیا سفارتکاری ہوئی؟ آپ اگر ان سے سوال کریں گے نا تو یہ اویلیبل نہیں ہوں گے آپ کو اس کا جواب دینے کے لیے بھی، اور چاہے ان کی پسند کے من پسند اور ان کے قبیلے کے صحافی بھی اگر ان سے سوال کریں گے یہ ان کو بھی اویلیبل نہیں ہوں گے۔ ہماری سفارتکاری مکمل طور پر فلاپ ہوئی ہے، یہ ہمیں تسلیم کرنا چاہیے، اور ہم دعا کرتے ہیں جی کہ شہباز شریف صاحب نے جو خط لکھا ہے اس کا جواب آئے، چونکہ جیسا بھی ہے ہمارا پرائم منسٹر ہے جی، اور جس حال میں ہم پہنچ چکے ہیں شاید ان کا ایک خط جو ہے کوئی نتیجہ نکال لے اور پاکستان کے امریکہ کے ساتھ تعلقات اچھے ہو جائیں، اور ہم بھی اس لینڈ آف اپرچونٹی کے اندر اپنے آپ کو، اپنے حالات کو جو ہے وہ پلیس کر سکیں اور کچھ بہتر اپنے ملک کے لیے سوچ سکیں۔ تو یہ پاکستان کے اندر خطوط کا ایک سلسلہ آپ نے دیکھا، ایک خط اس سے پہلے بھی لکھا گیا تھا امریکہ سے سائفر کی شکل میں جس نے حکومت کو الٹا دیا، ایک خط تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے جانے کے بعد شہباز شریف صاحب نے لکھا ہے، اور شہباز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں پاکستان کا جی پرائم منسٹر شہباز شریف، میں یہاں خیریت سے ہوں اور آپ کی خیریت نیک مطلوب چاہتا ہوں، اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے تعلقات جو ہیں وہ امریکہ کے ساتھ بہتر ہوں۔ تو سر امریکہ بھی سوچ رہا ہوگا نا کہ یہ وہی ایڈمنسٹریشن ہے جسے بائیڈن کی آشیرواد حاصل تھی، پاکستان کے اندر عمران خان کی حکومت کو گرایا گیا، تو کیا ہم ان کے اوپر ٹرسٹ کر سکتے ہیں؟ ہم نہیں کر سکتے، اور یہی سوال اس وقت ریپبلکنز کے سامنے ہے، اور بار بار وہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ رہا کرو عمران خان کو، کیونکہ معلوم تھا کہ عمران خان دھوکہ نہیں دے گا۔ آپ کو میں نا ایک انسیڈنٹ یاد کروا دیتا ہوں، جب وائٹ ہاؤس کے اندر خان صاحب ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس کر رہے تھے تو آپ نے ان کے چہرے پر اعتماد دیکھا، اور جو سوالات تھے اور پاکستان کی نمائندگی، لیڈر کیسے نمائندگی کرتے ہیں انہوں نے کر کے دکھایا۔ یہ کوئی میں لفظوں کے ساتھ نہیں کھیل رہا، آپ ابھی بھی جا کر دیکھ سکتے ہیں اس کلپ کے میں باڈی لینگویج کیا تھی عمران خان کی، اور وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بیٹھ کر کس طرح سے گفتگو کر رہے ہیں۔ نواز شریف کی طرح بار بار پانی نہیں پی رہے تھے یا ہاتھ میں پرچیاں نہیں تھی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک سوال کیا کہ پاکستان ہمیں نا ہمیشہ بیچ میں چھوڑ دیتا ہے، آپ جا کر ابھی بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو انہوں نے نا عمران خان جو ان کے رائٹ سائڈ پہ بیٹھے ہوئے تھے ٹرمپ کے، انہوں نے کہا کہ اب پاکستان کیا ایسا تو نہیں کرے گا؟ تو عمران خان نے انشور کیا کہ ایسا نہیں ہوگا۔ اب اس میں نا ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، ڈونلڈ ٹرمپ افغانستان سے اپنی فوجوں کو نکال کر لے کر گیا عمران خان کی وجہ سے، خان صاحب کی پالیسیز کی وجہ سے، اور جو پالیسیز ہمیشہ سے رہی کہ آپ ان کے ساتھ بات کریں، ان کو انگیج کریں۔ اگر آپ گولی کی زبان استعمال کریں گے تو اس سے حالات خراب ہوں گے۔ امریکہ 20 سال سے جنگ لڑ رہا تھا، ان کو نتائج نہیں ملے، اور پھر آپ کو ٹیبل پر بیٹھنا پڑا۔ خان صاحب ہمیشہ سے یہ کہتے رہے، لیکن اب موجودہ پالیسیز کیا ہیں کہ جناب ان کو بھگا دو یہاں سے، ان کو انگیج نہیں کرنا، اور دیکھو ہم اندر گھس کے ماریں گے، یہی ہے نا۔ تو اس کے نتائج دیکھ لیں۔ تو وہ امریکہ جو طالبان کو دھمکی دیتا ہے آنے کے بعد، ڈونلڈ ٹرمپ کی پہلی تقریر اٹھا کر دیکھ لیں کہ ہماری ٹیکنالوجی واپس کرو، اور پھر اسے کیا ایسے دوست کی ضرورت ہوگی، ایسے پاکستان میں شہباز شریف کی حکومت کی ضرورت ہوگی جو آلریڈی موقف اپنائے ہوئے ہے کہ بھائی جان ہم تو ان کے ساتھ خود لڑ رہے ہیں اور ہماری یہ بات نہیں سنتے، تو ہم آپ کے کیا کام آئیں گے؟ تو کیا پاکستان کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ایسے لوگوں سے بات نہیں کرنا چاہے گی جو چاہتے ہیں کہ امن آئے، اور جو پالیسیز عمران خان کی تھی کہ خطے میں امن جو ہے وہ باتوں سے آتا ہے، نیگوشیشنز کے ذریعے آتا ہے، گفتگو کریں، انگیج کریں، وہ ہتھیار اٹھا کر نہیں آتا۔ اور وہی ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی ہے کہ دنیا میں اگر آپ امن لانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ لوگوں سے بات کریں، اور گولی کے ذریعے یہ امن نہیں آئے گا۔ عمران خان بھی امن چاہتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ بھی امن چاہتا ہے، اور پھر عمران خان کی غیر موجودگی میں کیا موجودہ حکومت کے پاس یہ ایبلٹی موجود ہے کہ وہ امریکہ کے اس موقف کو آگے بڑھا سکیں اور انگیج کر سکیں؟
تو میرا خیال ہے کہ یہ بھی امریکہ میں بیٹھی ہوئی ریپبلکن جماعت جو ہے وہ سوچ رہی ہوگی، اور اسی لیے امریکہ سے یہ بار بار آواز آ رہی ہے کہ رہا کرو عمران خان کو، اور امریکہ عمران خان کی کریڈیبلٹی کی وجہ سے ان کی رہائی کا مطالبہ کر رہا ہے۔ امریکہ کریڈیبلٹی پر یقین رکھتا ہے خان صاحب کی، اور اس لیے انہوں نے نعرہ لگا دیا کہ فری عمران خان، اور پاکستان میں کچھ لوگ عمران خان کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے اوچھے ہتھ کنڈے اپناتے ہیں۔ ایک ویڈیو کلپ جی میری آنکھوں کے سامنے سے گزرا، کانسٹیبل کا ایگزام ہے اور اس میں جو کی بک ہوتی ہے اس میں کچھ سوالات تھے، جس میں لکھا گیا ایک آپشن یہ تھا سوال کہ عمران خان کو القادری یونیورسٹی ٹرسٹ کے سلسلے میں کرپشن کے الزام میں قومی احتساب بیورو نے اسلام آباد کی ہائی کورٹ سے گرفتار کیا۔ اب یہ آپشنز کیا ہیں جی؟ 9 مئی 2023، 10 مئی 2023، 11 مئی 2023، یا ان میں سے کوئی نہیں ہے؟ تو آپ دیکھ لیں کہ لوگ کس حد تک گر گئے۔ عمران خان کو نصاب میں ایسے سوالات رکھ کر ڈسکریڈٹ کیا آپ کر سکتے ہیں؟ سر آپ نہیں کر سکتے، ذہن سازی آپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن شاید یہ اتنا آسان نہیں ہوگا۔ خان صاحب ہمیشہ یہ کہتے رہے نا کہ جو کچھ اسلام آباد کے اندر جب مجھے گرفتار کیا گیا، کالر سے پکڑ کر کھینچا گیا، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ لوگ جو تھے غصے میں آ گئے، اور جو کچھ ہوا وہ پاکستان کے اندر وہ بھی پوائنٹ سکورنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ لیکن مطالبہ یہ ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیجز لائی جائیں، جن لوگوں نے کیا ان کے چہرے دیکھے جائیں، یہ کون لوگ تھے، کس کے کہنے پر یہ ہوا، اور وہ شخصیات کون سی ہیں جو نظر نہیں آتی۔ تو یہ مطالبہ عمران خان کی طرف سے ہمیشہ کیا گیا، اب اسے نصاب کا ایک طرح سے حصہ بھی بنا دیا گیا ہے۔ اور اس میں آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ سپریم کورٹ پاکستان میں جسٹس منصور نے فیصلہ محفوظ کیا رجسٹرار والے معاملے کے اوپر جو توہین عدالت کا نوٹس ہوا، لیکن اس سے پہلے ایک کاروائی ڈال دی گئی ہے، اور یہ ایک بہت بڑی کاروائی ہے۔ خبر یہ ہے جی کہ جو اسلام آباد سپریم کورٹ پاکستان سے آ رہی ہے کہ جسٹس منصور کے خلاف گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ شاید پریکٹس اینڈ پروسیجر، یہ جو پوری عدالت کی جو کمپوزیشن ہے کمیٹی کی، اس کو بھی تبدیل کرنے کے لیے شاید کوئی نئی ترمیم کر دی جائے، کوئی آرڈیننس آ جائے، اور پھر جسٹس منصور کو کمیٹی سے بھی الگ کر دیا جائے۔ دوسری طرف انہوں نے یہ کیا کہ جسٹس منصور نے توہین عدالت کا جو نوٹس کیا اس پر فیصلہ محفوظ کیا۔ اب پتہ یہ چلتا ہے جی کہ عبوری حکم نامے کے خلاف سابق ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل نذر عباس نے اپیل دائر کر دی ہے۔ اب وہ ڈیٹیل آرڈر نہیں آیا، فیصلہ محفوظ ہوا، عبوری حکم کے حوالے سے وہ چلے گئے ہیں اپیل کے اندر، اور اپیل میں گئے نہیں، راتوں رات اب اس کے اوپر ایک لارجر بینچ جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل کی سربراہی میں باقی لوگ جو اس بینچ میں شامل ہیں، اس میں جسٹس محمد علی مظہر ہیں، جسٹس اطہر من اللہ ہیں، جسٹس حسن اظہر رضوی ہیں، جسٹس شاہد وحید ہیں، اور جسٹس مسرت ہلالی کو اس بینچ کے اندر شامل کیا گیا، اور 27 جنوری پیر کے دن اب یہ دوپہر 1 بجے سماعت کرنے جا رہا ہے۔ اچھا، اب جب سپریم کورٹ پاکستان میں ہمارے کچھ جو کورٹ رپورٹرز ہیں، میری ان سے بات ہوئی تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ کبھی بھی اتنی جلدی میں ایسے بینچ نہیں بنائے جاتے، ابھی فیصلہ بھی نہیں آیا، اور یہ صرف اور صرف جسٹس منصور کو روکنے کے لیے یہ کیا جا رہا ہے۔ اب ماضی کے فیصلوں کا ایک حوالہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اگر آپ ان ججز کے ناموں کو دیکھیں اور جسٹس منصور کہاں پر سٹینڈ کرتے ہیں، اگر یہ بینچ سنتا ہے یا اس سے پہلے کوئی فیصلہ آتا ہے۔ ماضی کے فیصلے، مخصوص نشستوں کے فیصلے کو آپ نے سامنے رکھنا ہے، جس میں کیا ہوا۔ اس بینچ میں جی شامل تھے جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس شاہد وحید تھے، جسٹس محمد علی مظہر تھے، جسٹس حسن اظہر رضوی بھی تھے، اور جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ تحریک انصاف کے حق میں انہوں نے فیصلہ دیا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا یہ تمام ججز جسٹس منصور کے حق میں فیصلہ دیتے ہیں یا نہیں دیتے، کیونکہ معاملہ یہاں پہ آزاد عدلیہ کا ہے، خود مختار عدلیہ کا ہے، اور کیا یہ ججز جسٹس منصور کے ساتھ کھڑے ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یا پھر وہ حالات کے ساتھ سمجھوتہ کر لیں گے۔ یہ ایک بہت ہی، اگر یہ کہا جائے عدلیہ کے لیے برا دن ہے، کیونکہ دوسری طرف جی 12 ایڈیشنل ججز کی نامزدگی ہوئی ہے سندھ ہائی کورٹ کے اندر، اور پتہ ہی چلتا ہے کہ سارے کے سارے جو جج تھے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے قبیلے سے ان کا تعلق ہے۔ وین آئی سے قبیلہ، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کی حمایت یافتہ ہیں۔ اب تو دیکھیں جی، کسی جج کے اوپر اگر آپ یہ بات کریں نا کہ اس کا تعلق نون لیگ سے نہیں ہے، تو یہ جھوٹ ہوگا، چونکہ رانا ثناء اللہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کے بارے میں کہتا ہے کہ جناب وہ پروسیکیوٹر، ساری خصوصیات اس کے اندر موجود ہیں، تو پھر ہم کیا اس کے اوپر بات کریں گے۔ اور پھر یہ تمام 12 ایڈیشنل ججز جو سندھ ہائی کورٹ کے اندر آئے، اور اگر کوئی یہ نہ کہے کہ جناب ان کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے نہیں ہے، تو پھر یہ جھوٹ ہوگا، چونکہ انہوں نے ان کے ناموں کو ریکمینڈ کیا۔ سر کہیں سے تو آئے ہوں گے نام، اور سیاسی جماعتوں کا ٹریک ریکارڈ یہ بتاتا ہے کہ جب نظام کے اندر ان کے پاس اختیار نہیں تھا تب بھی ان لوگوں نے اپنی مرضی کے ججز لگا لیے، تو اب جب ان کے پاس اختیار آ گیا سیاسی جماعتوں کے پاس، تو ایک طرح سے سندھ ہائی کورٹ کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کا قبضہ ہو چکا ہے۔
ورجی آج کی ہماری نشست سے اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.